ہم یہ نہیں چاہتے کہ طالبان پہلی دور کی طرح افغانستان میں آئے، ہم یہ نہیں چاہتے کہ طالبان ایک بار پھر خواتین کے لیے اس کا تعلیم کا حقوق نہ دے، اس کا آزادی کا حقوق نہ دے، اس کا جاب کا حقوق نہ دے، ہم یہ سب مانتے ہیں کیونکہ نئی جنریشن ایک نئے مفکرے کے ساتھ بنا گیا ہے، اور یہ نئے جنریشن اپنے ملک کے لیے لڑیں گے اور کبھی بھی یہ اجازت نہیں دیں گے کہ ہمارا ملک پھر سے ایک تاریخ دورے پر جائے اور ہمارا آگے نسلیں پھر سے تعلیم سے محروم ہو جائے، پھر سے اس کے وہ حقوق جو اسلام نے دیے ہیں وہ سے محروم ہو جائے۔ طالبان کو چاہے کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ افغانستان میں ان کے لیے کوئی پولیٹیکل فیوچر ہو، ان کو اسی بارے میں پورا پورا فکر کرنا چاہیے کہ وہ کس طرح اپنی پالیسیوں کے بدلاؤ لائے تاکہ دوسری پولیٹیکل پارٹیوں کی طرح افغانستان کی گورنمنٹ میں کام کرے اور اسی طرح اپنے پولیٹیکل فیوچر کو افغانستان میں تضمین کرے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں اور افغان خواتین یہ سمجھتا ہے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی ڈکٹیٹرشپ کے تھرو افغانستان پر حکومت نہیں کر سکتی۔